अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आयत नंबर 229 चल रही थी। अब इसमें आगे हम मज़ीद देखते हैं। हदों से आगे फलांगना जुल्म है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये अल्लाह की हदें हैं, इनसे आगे मत जाओ, इनसे आगे ना बढ़ो। तिल का हुदूदुल्लाहि फ़ला तातदूहा, यानी ये काम जो अल्लाह ने मुकर्रर फरमाए हैं, अल्लाह की हदें हैं, इनसे आगे ना बढ़ो वरना जालिम बन जाओगे। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने जो हदें मुकर्रर फरमा दी है, इनसे आगे ना बढ़ो। जो फ़राइज़ मुतय्यन फरमा दिए इन्हें ज़ाया ना करो। जो चीज़ें हराम कर दी हैं, इनकी हुर्मतों के पर्दे ना फाड़ो। और जिनसे भूल कर नहीं बल्कि तरस खा के खामोशी इख्तियार फरमाई है, इनकी कुरेद ना करो। यानी बाद मामले में हम कहते हैं कि अल्लाह ताला शायद बताने भूल गए हैं, खामोशी इख्तियार कर लिए तरस खा के, लेकिन ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला भूले नहीं है। अल्लाह ने खुद ब खुद खामोशी इख्तियार किया, तो उसमें किसी मामले में तो उसमें भी अल्लाह की हिकमत है, उसकी कुरेद ना करो। अब हम देखते हैं कि असल में तलाक का मसनून तरीका क्या है। तलाक का मसनून तरीका ये है कि दो आदल गवाहों की मौजूदगी में औरत को हालत तहर में एक बार तलाक दी जाए। तहर से मतलब है कि हैज़ की हालत में ना हो। दो तहर ऐसा हो जाए कि शोहर ने इसमें बीवी से जमा ना किया हो, यानी हैज़ हुआ, हैज़ से फारिग हो गई, तहर की हालत में आ गई, फिर हैज़ हुआ, फिर तहर की हालत में आ गई। दो तहर ऐसे हों कि शोहर ने इसमें बीवी से जमा ना किया हो। जहाँ पे भी जमा का लफ्ज़ आता है उससे मुराद है मियाँ बीवी का ख़ास रिलेशन, और इसको सोहबत भी कहा जाता है। बाज़ औक़ात मैं इसको यहाँ पे सोहबत भी कहूँगी। अब अगर मर्द चाहे तो दूसरे तहर में तलाक दे दे, वरना एक ही तलाक पर इद्दत गुज़र जाए तो तलाक वाक़ई हो जाती है। यानी इद्दत क्या है? 3 माह की। 3 हैज़, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। अगर मर्द ने एक तलाक दिया और इद्दत गुज़रने से पहले रुजू नहीं किया, इद्दत ख़त्म हो गई, तो एक तलाक के बाद भी तलाक हो गई है, पक्की तलाक। मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए हराम है। या फिर दौराने हमल बीवी को तलाक दी जाए। अगर दौराने हमल बीवी को तलाक दी जाए, या हैज़ या तहर की हालत में जमा के बाद औरत को तलाक दी जाए, यानी इंटरक्रॉस की है, स्पेशल रिलेशन की है, सोहबत की है तोहर की हालत में, तो ये सब अमल सुन्नत के ख़िलाफ़ है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि उन्होंने अपनी बीवी को आमना बिनत गफ़ार को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हालत हैज़ में तलाक दे दी। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके मुतालिक पूछा, तो आपने फरमाया, अब्दुल्ला से कहो कि अपनी बीवी से रुजू कर लें और फिर अपने निकाह में बाकी रखें। फिर जब हैज़ बंद हो जाए, फिर हैज़ आए, फिर बंद हो, तब अगर चाहें तो अपनी बीवी को अपने निकाह में रखें, और अगर चाहें तो तलाक दे दें। लेकिन तलाक इस तहर में इनके साथ जमा से पहले होना चाहिए। यही तहर की वो मुद्दत है जिसमें अल्लाह ताला ने औरत को तलाक देने का हुक्म दिया है। सही बुखारी 525। और तलाक देने का मसनून और सबसे बेहतर तरीका ये है कि मर्द हालत तहर में औरत को एक तलाक दे और पूरी इद्दत गुज़र जाने दे। दूसरी सूरत ये है कि एक तलाक में, इसको तलाक के एहसन कहते हैं फ़िक़ही इस्तिलाह में। दूसरी सूरत यह है कि एक तहर में एक तलाक दे, दूसरी में दूसरी और तीसरी में तीसरी दे। इस सूरत को हसन कहते हैं। पहली को एहसन कहते हैं और दूसरी को हसन। पहली सूरत का फ़ायदा ये है कि अगर इद्दत गुज़र जाने के बाद भी मियाँ बीवी आपस में मिल बैठने पर रज़ामंद हो, तो तजदीद निकाह से ये सूरत मुमकिन है। अब है अत्तलाक मरतान और तलाक़ातान, इन दोनों में क्या फ़र्क है? यहाँ पे ध्यान से सुने। अत्तलाक़ु मरतान से मुराद है तलाक 2 मरतबा है, और तलाक़ातान से मुराद 2 तलाक़ें हैं। दोनों में फ़र्क है। 2 मरतबा से क्या मुराद है? 2 मरतबा से मुराद एक ही निशस्त में 2 या 3 तलाक़ें नहीं। यानी जैसे अमूमन हमारे टीवी में, मीडिया में दिखाया जाता है कि एक ही मौका पर जब बस को शोहर का गुस्सा आ गया किसी भी बात पे, और उसने बीवी को कह दिया मेरी तरफ से तुम्हें तलाक है, 3 तलाक़ें दे दी, जबकि ऐसा करना मना किया गया है। सुन्नत यही है कि एक मजलिस में एक तलाक दी जाए, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया तलाक़ें 2 ही हैं। फिर आगे फरमाया ये अल्लाह की हदें हैं।
نسائی کی ایک حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک شخص کے بارے میں خبر دی گئی کہ اس نے اپنی بیوی کو ایک ہی مجلس میں 3 طلاقیں دی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے اور کھڑے ہو کے فرمایا، میرے موجود ہوتے ہوئے اللہ کی کتاب سے مذاق کیا جا رہا ہے۔ یہ سن کر ایک شخص بولا، یا رسول اللہ، اگر حکم ہو تو میں اسے قتل کر دوں؟ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سخت ناپسندیدہ فرمایا کہ ایک ہی موقع پر 3 طلاقیں دی جائیں، ایک موقع پر ایک ہی طلاق دی جائے تاکہ بعد میں رجوع کرنے کا حق قائم رہے، رجوع کرنے کا، سوچنے سمجھنے کا موقع قائم رہے۔ اگر پہلی مرتبہ کی طلاق سے ہمیشہ کی جدائی کا حکم دے دیا جاتا تو بہت زیادہ معاشرتی مسائل پیدا ہو جاتے۔ فَإِمْسَاكٌ بِالْمَعْرُوفِ، یا تو اچھے طریقے سے روک دینا ہے۔ عورت کو اچھے طریقے سے روکنے سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد ہے کہ اس عورت سے رجوع کر کے اس کو اچھے طریقے سے بچایا جائے، رجوع بھی کیا جائے اور اس نے معاشرت بھی کیا جائے، اور وہ ہے شوہر کی طرف سے حقوق کی ادائیگی۔ اور تصریح بِإِحْسَان، نیکی کے ساتھ رخصت کر دینا ہے، یعنی رجوع نہ کیا جائے اور نہ ان کو اذیت پہنچائی جائے، نہ تکلیف دی جائے، احسن انداز میں طلاق دے دی جائے، اور اگر حق میں رہتا ہو تو اس کو ادا کر دیا جائے، کچھ متاع بھی دے دیا جائے تاکہ کچھ سامان دے کے رخصت کیا جائے، اور احسان نہ جتایا جائے بلکہ اس کے لیے آسانی پیدا کی جائے۔ اور بھلائی یہ ہے کہ اس نے بیوی کو جو مال دے دیا تھا اس میں سے کچھ بھی واپس نہ لے، اس لیے کہ یہ ظلم ہے۔ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا، اور تمہارے لیے حلال نہیں کہ تم ان میں سے جو کچھ بھی تم نے ان کو دیا، مہر میں دیا تھا، ان سے لے لو۔ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ، اور تمہارے لیے یعنی شوہر کے لیے یہ حلال نہیں ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو جو کچھ دے چکا ہے تحفے کے طور پہ، گفٹ کے طور پہ، اس میں سے کوئی چیز لینے کا حقدار نہیں ہے، مثلا زیور، مہر، کپڑے، پلاٹ، گھر وغیرہ۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو اعلیٰ تعلیم دی ہے، جیسا کہ سورۃ النساء آیت نمبر 20 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ترجمہ، اگر تم ایک بیوی کی جگہ دوسری بدلنے کا ارادہ کر لو اور تم نے اس میں سے ایک کو خزانہ بھی دیا ہو تو بھی اس میں سے کچھ واپس نہ لو۔ اللہ ان یخاف اللہ یقیم حدود اللہ، مگر دونوں کو خوف ہو کہ وہ دونوں اللہ کی حدود قائم نہ رکھ سکیں گے، یعنی جو حسن معاشرت کے حوالے سے ہیں، تو پھر مردوں کے لیے جائز نہیں کہ وہ عورتوں کے مہر سے تھوڑا یا زیادہ کچھ بھی لے لیں، یعنی اگر خلا کا بیان جس میں شوہر کو معاوضہ لے کر طلاق دینے کی اجازت ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ بہت بڑا گناہ ہے کہ ایک آدمی کسی عورت سے نکاح کر لے تو اس کو طلاق دے دے اور اس کا مہر بھی ادا نہ کرے۔ فلا جناح علیہما، تو ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں جو عورت خلا کے فدیے میں دے۔ خلا سے مراد ہے کہ ایک عورت کا اپنے شوہر کو کچھ دے دلا کر طلاق حاصل کرنا۔ اس کی صورت یہ ہے کہ اگر عورت اپنے شوہر کو اس کی عادات یا جسمانی بدصورتی کی وجہ سے ناپسند کرتی ہے اور ڈرتی ہے کہ وہ شوہر کے حقوق کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت نہیں کر سکے گی تو وہ خلا کے ذریعے طلاق لے سکتی ہے۔ فَإِن طَلَّقَهَا، پھر اگر وہ اسے تیسری مرتبہ طلاق دے دے تو اس کے بعد وہ حلال نہیں ہوگی۔ اگر کوئی شخص مختلف اوقات میں 2 طلاقوں کے بعد اپنی عورت کو تیسری طلاق دے دے تو وہ عورت اس پر حرام ہو جاتی ہے جب تک کہ وہ کسی غیر سے نکاح نہ کر لے، اور نکاح ہو بھی صحیح اور وہ اس سے صحبت نہ کر لے، اسپیشل ریلیشن نہ کر لے۔ اگر کوئی اس سے بلا نکاح کے صحبت کر لے، نکاح کے بغیر، یا تو پھر وہ سابق شوہر کے لیے حلال نہیں ہو سکتی، کیونکہ صحبت کرنے والا اس کا شوہر ہی نہیں تھا۔ اسی طرح اگر صحیح نکاح کرے مگر دوسرا شوہر کسی بھی وجہ سے اسے صحبت سے باز رہے تو بھی سابق شوہر کے لیے حلال نہیں ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ صحبت کر رہے، دوسری شادی کرتی ہے، دوسرے شوہر کا صحبت کرنا ضروری ہے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں لفظ آیا ہے تحلو، تحلو سے نکلا ہے محلل اور محلل لہ۔ اگر کسی نے اس عورت سے اسے اپنے پہلے شوہر کو حلال کرنے کے لیے نکاح کیا ہے،
کہ وہ مقصد یہ دونوں عورت اور آدمی نے پلان کیا کہ تم میرے سے شادی کر لو. عورت آدمی کو کہتی ہے پھر تم مجھے طلاق دے دینا. تو یہ وہ محلل ہے جس کی مذمت اور لعنت پر حدیث میں صراحت کی گئی ہے. محلل سے مطلب ہے حلالہ. اگر تو نیت کر کے آپ شادی کریں گے کہ آپ نے پہلے شوہر کے پاس جانا ہے تو اس کی اللہ تعالیٰ نے لعنت فرمائی ہے. اور اگر یہ نیت عقدیت کے نکاح کے وقت ظاہر ہو جائے گی تو نکاح بھی باطل ہو جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گدنوانے والی، بالوں میں بال ملوانے والی، حلالہ کرنے والی، کرانے والی اور سود کھانے اور کھلانے والی سب پر لعنت ہے. یہ ترمذی کی حدیث ہے. حلالہ کرنے اور کرانے والی پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر قیامت تک ملعون ہے. لعنت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر قیامت تک لعنت فرمائی ہے. پھر فرمایا کہ اگر صحبت کرنے کے بعد دوسرا شوہر عورت کو طلاق دے دے یا مر جائے، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے طلاق دینے کی، یا وہ اگر مر جائے تو اگر پہلا شوہر موجود ہے اور پھر پہلا شوہر اور عورت نکاح کر لیتی ہے تو پھر کوئی مذائقہ نہیں، کوئی گناہ نہیں، بشرطے کہ ان کو یقین ہو کہ اللہ کی حدیں قائم رکھتے ہوئے دستور کے مطابق زندگی گزار سکیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.